ناظرین اب ہم موجود ہیں سیالکوٹ ایٹ موڑ پر. آزادی کا دن ہو اور لوگ ایٹ موڑ نہ آئیں یہ ممکن نہیں. ایٹ موڑ سیالکوٹ کی فیمس پلیس ہے. یہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ اسپیشل آئس کریم کھاتے ہوئے آزادی کا جشن منا رہے ہیں. شہریوں کا جوش و جذبہ عروج پر ہے. کلاک ٹاور کے سامنے موجود ہے سیالکوٹ کی فیمس زین پان شاپ, جہاں دور دراز سے پان کے شوقین پان نوش کرنے آتے ہیں. زین کا کہنا ہے کہ آزادی کے متوالے جوشیلے نوجوان ہمارا پان کھا کر تر و تازہ ہو جاتے ہیں. این پان شاپ کا چاکلیٹ پان فیملیز میں اسپیشلی بچوں میں اور خواتین میں اسپیشل آئٹم ہے.